ਗਲਤ ਕੁੱਤਾ ਬੰਨਿਆ ਹੋਣਾ ਚਾਦਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਯਾਰ ਚਾਦਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖੋ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਯਾਰ جانور کا کی نام ہے جانور ضدی جی ضدی جانور کا نام ہے جی بڑی ہائٹ جانور تھی جی پہلے جوڑ دے اوہ جی واہ تھلے آ گیا جی پہلے جوڑ دے جی ضدی ضدی سیال کوٹی جی نام ہے تہاڈا کی نام ہے شیخ جوید شیخ جنید صاحب جی واہ جی واہ سیال کوٹی انج منہ کرے ذرا صحیح بنے گی انج واہ جی واہ پہلے نمبر تے جی تھلے آ گیا جی کیڑے گروپ دی طرفوں تنویر رانجھے صاحب دی طرفوں سدا بہار ٹائگر گروپ ہاں واہ جی واہ تھوڑا جا کے کریں جنوں منہ انج ہو جائے گا ذرا صحیح بنے لو جی پہلے نمبر تے جناب تھلے آ گیا جی بڑی کمال دا جانور ہے کھلوندا ہی نہیں پیا چلو واہ جی واہ اگے میچ کنے لڑیا جی پہلا میچ واہ جی واہ بڑی ہائٹ جانور جی ہائٹ ہے 32 ہاں 32 پلس ہے 32 پلس پلس ہے واہ جی واہ کیا بات ہے جی سیالکوٹ تو جی بڑا سائز فل سائز جانور ہے جی کیا بات ہے اوئے ہوندا جا کتا پہلے نمبر تے جی تھلے دتا گیا جی کٹوال موجود جی کتے دا نام سیالکوٹی ضدی سیالکوٹی جی واہ جی واہ انہاں دا شوق شکار پسند آوے جی تے کمنٹس ضرور دیو جی کہ سیالکوٹیاں دا شوق شکار کیسا ہے جی تے ضدی سیالکوٹ سیالکوٹی کیسا ہے نہانا بندہ نہیں آیا جی سونا جانور ہے جی کیا بات ہے جی جڑے بھرا میرے ڈوگز ٹی وی تے میرے نال اٹیچ ہیں وہ جناب سیال ڈیلی بلاگ تے آ جاؤ چینل سیال ڈیلی بلاگ لکھو گے سرچ کرو گے اگے چینل آ جائے گا ویڈیو جو میں بولنا پیا سبسکرائب کرو جناب بیل آئیکن کلک کرنا بالکل نہیں بھولنا تاکہ ہر ویڈیو تہاڈے تک پہنچ رہے ٹھیک ہو گیا نیٹ ہے تو نیٹ ہے تو موبائل کرو نال کر دیے اٹیچ کر دیے تمہیں نوٹیفکیشن آ جائے کرے گا نا کر دے شاید سیال ڈیلی بلاگ لکھنا یوٹیوب پہ کمال ہے جی سیدھا منہ والے پاس ادھر تو بوٹ کیوں لائے چلو تھی وہ بندہ جہاں نوانا آیا تھی ان کو تھی آؤ نوا تھی نہ نوایا جی ان کو نوا لا بھائی تھی بس فڑ کے رکھو نوا لیں جی سیال کوٹی جی
ਮਾਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਸੋਹਣਾ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਜੀ ਚਲੋ ਜੀ ਨਵਾ ਕਿੰਨੇ ਨਵਾਣਾ ਜੀ بند کر رہے ہیں واٹس ایپ والا دیکھو ادھر اپ 0 3 4 3 6 9 25 والا کلپ ٹھیک ہونا نا چھوٹا جیا 15 سیکنڈ کا